بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلاگ نمبر 19، حدیث نمبر 21، شادی کے موقع پر لڑکیوں کے گیت، صفحہ نمبر 21۔ کتاب کا نام ہے مسلمان خامند ہے۔ ناظرین، رائٹر ہیں اس کتاب کے، مصنف ہیں اس کتاب کے حضرت مولانا ادریس صاحب انصاری۔ وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اور مردوں پر عورتوں کے بھی ایسے حقوق ہیں جیسے عورتوں پر ہیں قاعدہ کے مطابق۔ ناظرین، وی لاگ نمبر 19، پیج 21، حدیث نمبر 21، شادی کے موقع پر لڑکیوں کے گیت۔ ان ربیع بنت معود بن افرار قالت جاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم فدخل حين بني علي فجلس على فراشي على نراشي كمجلسك مني فجعلت جوي ريات لنا يزربن بالدف ويندبن من قتل من آبائي يوم بدر إذا قالت إحداهن زينة نبي يعلم ما في غد فقال دعي هذا وقولي بالذي كنت تقولين۔ روایت بخاری۔ ناظرین، کچھ رائٹنگ کلیئر نہیں ہے اس لیے پڑھنے میں غلطی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ ربی بنت معوذ بن افرا ایک صحابی عورت ہیں، وہ اپنی شادی کا واقعہ بیان فرماتی ہیں کہ جب میں رخصت ہو کر اپنے دولہا کے یہاں آئی تو مبارک بادی کے لیے حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور میرے بستر پر بیٹھ گئے۔ اتنے میں ہمارے کنبہ کے رشتہ دار کی جو لڑکیاں اتفاق سے وہاں جمع تھیں، انہوں نے دف بجانا اور گیت گانے شروع کر دیے۔ اچانک ان میں ایک لڑکی کہنے لگی، وَفِينَا نَبِيٌّ يَعْلَمُ مَا فِي غَدٍ، یعنی ہمارے یہاں ایسے نبی ہیں جو کل ہونے والی بات کو جانتے ہیں۔ اس پر حضور نے فرمایا، اس جملہ کو چھوڑ دو، وہی کہو جو پہلے کہہ رہی تھی۔ اس جملہ کو چھوڑ دو اور وہی کہو جو پہلے کہہ رہی تھی، کیونکہ غیب اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، البتہ جو خدا کو منظور ہوتا ہے وہ اپنے رسول کو بتا دیتا ہے۔ اس حدیث سے دو باتیں معلوم ہوئی، جو اشعار کہ ان میں جھوٹ نہ ہو ان کا پڑھنا جائز ہے۔ نمبر 2، شادی کے موقع پر اگر لڑکیاں اکٹھی ہو کر دف بجائیں اور اشعار پڑھیں تو یہ بھی جائز ہے۔ علامہ اکمل الدین نے لکھا ہے کہ نکاح کے وقت اسی طرح دولہا کے گھر دف بجانا جائز ہے، اسی طرح ختنوں میں اور عیدین کے موقع پر اور جب احباب جمع ہوں تو خوشی کے لیے بھی دف بجانا درست ہے۔ ناظرین، یہ تھا وی لاگ نمبر 19۔ نیکسٹ ہوگا ہمارا وی لاگ نمبر 20، وہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ یہ ہمارا وی لاگ یہاں ہی کمپلیٹ ہوا۔ فرشتوں سے سجدہ بھی کروا دیا کہ تیرے لیے میں نے کیا نہ کیا، یہ دنیا جہان بزم آراہیاں، یہ محفل یہ میلے یہ تنہائیاں، فلک کا تجھے شامیانہ دیا، زمیں پر تجھے آبودانہ دیا، ملے آبشاروں سے بھی حوصلے، پہاڑوں میں تجھ کو دیے راستے، یہ پانی ہوا اور یہ شمس و قمر، یہ موجے رواں یہ کنارہ بھنور، یہ شاخوں پہ غنچے چٹکتے ہوئے، فلک پہ ستارے چمکتے ہوئے، میرے رب کی مجھ پہ عنایت ہوئی، کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی۔